الحمد لله رب العالمين والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسول الکریم محترم المقام واجب الاحترام قابل عزت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج جو ہماری پریس کانفرنس کا مطلب ہے, سب سے پہلے میں آپ لوگوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جو بھی جموں کشمیر کے اندر میڈیا کے ساتھ وابستہ ہے انہوں نے آج تک ہمارے مسئلے کو ہر حال میں آگے پہنچانے کی بہت کوشش کی. الحمدللہ انہی کی وسادت سے جو ہمارے کیجول لیبروں کا مسئلہ ہے وہ بہت اونچے تک پہنچ گیا. اس کے بعد میں آج آپ کی وسادت سے اپنی تمام کیجول لیبرس جتنے جموں کشمیر کے اندر کام کر رہی ہے, خاص کر کشمیر کے اندر, میں ان تمام بھائیوں کو آپ کی وسادت سے دعوت دیتا ہوں کہ جو ان کے پریزیڈنٹ صاحبان ہیں ان کا بھی میں یہی میسیج پوچھنا چاہتا ہوں کہ آج ہمارا مسئلہ انشاءاللہ تعالی بہت آگے پہنچ گیا. بد قسمتی کی وجہ سے اس پر کٹ پتلی انتظامیہ نے آج تک غور نہیں کیا گیا, لہذا جو کل سرکولر نکالا گیا اس کی یہی وجہ ہوگا کہ آپ آئندہ جو پروگرام گورنمنٹ کا ہوگا ان سے ہم کہیں گے کہ اب آپ اوور ایج ہو گئی, آپ چھٹی کرو, گھر میں بیٹھو. مگر یہ ایک بہت بڑی ناانصافی ہے کیونکہ ایس آر او 520 2017 میں لاگو ہو گیا, جو وہ قانون تھا ایس آر او 64, اس میں یہ لکھا ہے کہ جس نے 7 سال کی سروس کیا اس کو ریگولر کیا جائے گا, مگر اس کی طرف توجہ نہیں دیا گیا. لہذا انہوں نے اس کی طرف توجہ دیا کہ کب ہم ان کیجول لیبروں کو ڈیوٹی سے باہر کریں گے. نہ ابھی تک انہوں نے ہمارا پورا دام نہیں دیا مگر پورا کام لیا. اس کے لیے میں تمام کیجول لیبروں کو یہی میسیج پوچھنا چاہتا ہوں کہ ان کی بہکاوے مت آ جاؤ, یہ ایک دھوکہ دی پالیسی ہے, ہم اس کے پوری زور سے مذمت کرتا ہوں. لہذا جو پروگرام ہمارا ہوگا کہ فسٹ تاریخ جموں چلو پروگرام, جہاں ہماری ایک بہت بڑی مہان ریلی ہوگی, جہاں ہمارا ایک بہت بڑا پر امن جلسہ ہوگا, اس میں سب کیجول لیبروں کو اکٹھے ہونے کی ضرورت ہے, تاکہ ہم نے اس سے پہلے سینٹرل گورنمنٹ تک اپنی لیٹر پیڈ کے ذریعے اور تنویر صاحب کے ذریعے اور میرے ہم اکٹھے اس ٹائم تھے اور پوچھایا کہ کیجول لیبروں کا مسئلہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, یہ جموں کشمیر کا ایک بہت بڑا طبقہ ہے, ان کے ساتھ ناانصافی مت کرو, ان کے ساتھ جاتیا مت کرو, ان کا مسئلہ حل کرو, کیونکہ پچھلے جتنے گورنمنٹ آئی ہے ہماری جموں کشمیر میں یہ سب فیل ثابت ہو چکی ہے.